میرے پیارے بھائی لوگ، میرے پیارے بہن لوگ، میرے پیارے فیملی لوگ، یہ میسج آپ لوگ کے لیے ہے اور میرے پیارے لیبر لوگ کے لیے ہے۔ یہ 3 دن بہت بارش آنے والا ہے، طوفان آنے والا ہے، تو آپ لوگ خود کو سنبھالو، جو بھی کرنے کا ہے دھیان سے کرو، کیونکہ اگر جو فیملی ہے وہ لوگ کو، بچہ لوگ کو اسکول مت بھیجو، کیونکہ اسکول سب آن لائن میں انشاءاللہ ہوئے گا، کیونکہ ابھی بہت طوفان آنے والا ہے یہ 3 دن میں، اور بہت بارش آنے والا ہے، تو آپ لوگ خود کو سنبھالو۔ اور میرے پیارے بھائی لوگ، لیبر لوگ، زیادہ سے زیادہ آپ لوگ بھی سمجھو، کیونکہ تم لوگ بلڈنگ بنا رہا ہے یا کچھ بنا رہا ہے، تم لوگ خطرہ ہو سکتے ہیں آپ لوگ کے لیے، تو آپ لوگ بھی بچو یہ چیز کے لیے۔ اور میں سب کمپنی کا ہاتھ جوڑتا ہوں، یہ میرا لیبر بھائی لوگ کا، اگر یہ 3 دن میں بہت بڑا کام نہیں دے گا اور ان لوگ کے اوپر رحم کرے گا، اللہ بھی وہ آپ لوگ کے اوپر رحم کرے گا۔ اور فیملی، پلیز پلیز تم لوگ کا بچہ لوگ کو سنبھالو، اور کیونکہ بہت بڑا طوفان آنے والا ہے اور بارش آنے ہے۔ اللہ حافظ۔